أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكم قصمنا من قريه كانت ظالمه وانشانا بعدها قوما اخرين فلما احسوا باسنا اذا هم منها يركضون لا ترقضوا وارجعوا الى ما اترفتم فيه ومساكنكم وَمَسَاكِنُكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ صدق اللہ العظیم. اور کتنی بستیوں کو ہم نے پیس ڈالا جو ظالم تھیں، گنہگار تھیں، جس میں بسنے والے لوگ سرکش تھے. وَانْشَأْنَا بَعْدَهَا، اور پھر ان کے بعد ہم نے اٹھا کھڑا کیا قوماً آخرین، اور قوموں کو، قوم نوح کے بعد قوم عاد، قوم عاد کے بعد قوم ثمود. فَلَمَّا أَحَسُّوا بَعْثَنَا، تو جب انہیں احساس ہوا کہ اللہ کا عذاب آیا چاہتا ہے، جب اس کے آثار شروع ہو گئے، اِذَا هُم مِنْهَا يَرْكُضُونَ، تو اب وہ لگے ایڑیاں رگڑنے. لَا تَرْكُضُونَ، اب ایڑیاں نہ رگڑو، وَرْجِعُوا إِلَىٰ مَا أُتْرِفْتُمْ فِيهِ، اب جاؤ ذرا واپس اپنے اسی محلات میں جہاں تمہارا وہ سامان جو ہے عیش کا وہ پڑا ہوا ہے. وَمَسَاكِنِكُمْ، اور اپنے انہی مسکنوں میں جاؤ، محلات میں جاؤ، حویلیوں میں جاؤ. لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ، شاید وہاں کوئی تمہارے لیے، کوئی تمہارا پرسان حال ہو، کوئی تمہارے بارے میں کوئی خیر خبر لینے والا ہو. قَالُوا يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ، چونکہ حقیقت منکشف ہو چکی ہوگی، وہ کہیں گے ہائے ہماری شامت، واقعہ یہ ہے کہ ہم خود ہی ظالم تھے، ہم ہی گناہگار تھے، ہم نے خود ہی اپنی جانوں پر ستم ڈھایا ہے. فما زالت تلک دعواہم، تو یہی وہ کہتے رہے، یہی ان کی بات رہی، ان کے زبانوں پر یہی بات بار بار آتی رہی. حتی جعلناہم حصیدا خامدین، یہاں تک کہ ہم نے ان کو بنا دیا. دو الفاظ آئے ہیں، حصید وہ کھیتی جو کٹ چکی ہو، جو ویرانی کا منظر پیش کر رہی ہو، اس کھیتی کے مانند جو کٹ چکی، یا خامدین وہ آگ جو بجھ چکی، وہ شعلہ کے جو بجھ چکا راک بن کر رہ گئی ہو، بجھی ہوئی راک یا کٹی ہوئی کھیتی کے مانند ہو کر رہ گئی. وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین، اور ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے کھیل کے لیے نہیں بنایا ہے. لو اردنا ان نتخذ لہوا، اگر ہم چاہتے کہ کوئی اپنے لیے کھیل اور کوئی دل بہلاوا اختیار کرتے، لاتخذناہ من لدنا، ہم اپنے پاس سے کوئی شغل کر لیتے. ان کنا فاعلین، اگر ہمیں ایسا کرنا ہی ہوتا، یعنی یہ جو دنیا ہم نے بنائی ہے یہ تو پختہ قوانین پر ہیں، اس کی سنت اللہ جو ہے اس کی بہت ہی پختہ ہے. یہاں قوموں کے عروج اور زوال کے جو قواعد ہیں اللہ تعالیٰ کے، وہ اٹل ہیں، وہ ضابطے جو ہیں وہ ناقابل تغییر ہیں. بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغہ، یہ ہے اصل میں وہ فلسفہ تاریخ کا کہ جو قرآن مجید پیش کرتا ہے. تاریخ انسانی کے بہت سے نظریات ہیں. اسپینگلر کا ایک ویو ہے کہ جیسے ایک انسان جو ہے بچہ ہے، پیدا ہوتا ہے، پھر جوان ہوتا ہے، پھر بوڑھا ہوتا ہے، پھر مر جاتا ہے، ایسے ہی قومیں اور تہذیبیں اور تمدن ابھرتے ہیں، پھر یہ کہ وہ کمزور پڑتے ہیں، پھر ان میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، پھر وہ ختم ہو جاتے ہیں. تو مختلف قسم کے نظریات ہیں تاریخ کے بارے میں. یا پھر مارکس نے دیا ہے ڈائلیکٹیکل میٹیریلزم کا ایک نظریہ دیا، تو وہ تمام چیزیں، قرآن کا بھی ایک نظریہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ دنیا میں ہمیشہ سے ایک کشاکش چل رہی ہے حق و باطل کے مابین. جسے اقبال نے کہا ہے کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولہمی. یہ حق و باطل کی ایک کشاکش چل رہی ہے، ایک دشمنی ہے عزازیل شیطان لعین ابلیس اور اس کی نسل اور اس کے ایجنٹ ایک طرف ہیں، اور اللہ کے نیک بندے، انبیاء و رسل، اولیاء اللہ، صدیقین، شہداء، یہ سب دوسری طرف ہیں. ان کے مابین ایک کشاکش ہے، کشمکش ہے جو مسلسل چلی آ رہی ہے.
اور اس میں پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایک مختلف مواقع پر حق کو دے مارتے ہیں باطل کے سر پر، یعنی یہ تصادم جو ہے، ویسے تو حق و باطل کی کشاکش اور تصادم جاری رہتی ہے، لیکن کبھی کبھی ایکسپلوسیو ہو جاتا ہے، یہ تصادم نمایاں ہو جاتا ہے، یہ باقاعدہ ایک مارکے کی شکل اختیار کر لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ پھر حق یعنی حق کی طاقت، جو کوئی قوت ہوتی ہے حق والی، جماعت ہوتی ہے، گروہ ہوتی ہے، کوئی امت ہوتی ہے، کوئی اس طرح کا ایک جمعیت کھڑی ہو جاتی ہے حق کے لیے، تو اللہ تعالیٰ اس کو باطل کے سر پر دے مارتا ہے. بل نقذف بالحق على الباطل، حق کو دے مارتے ہیں باطل پر. فیدمغوہ، وہ اس کا بھیجا نکال دیتا ہے. فیضہ ہوا زاہق، اور پھر وہ باطل جو ہے وہ یقیناً وہاں سے کھسک جانے والا ہوتا ہے. ولکم الویل مما تصفون، اور تمہارے لیے تباہی ہے اس سے جو تم کہہ رہے ہو. اسی میں ہے جو اس دور میں پھر جو ایک بڑا زبردست مارکا ہونے والا ہے، جس کا میں نے کل بھی تذکرہ کیا، آرمگڈون، جو کرسچین ٹریڈیشن کی روح سے، اور بلحمۃ العظمیٰ، وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق، جس کے لیے کہ علامہ اقبال نے بھی بڑی صحیح جو ہے وہ ایک پیشن گوئی کی ہے یا نقشہ کھینچا ہے، کہ دنیا کو ہے پھر مارکا روح و بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا. وہ تہذیب جس کا میں تذکرہ کر چکا ہوں سورہ طٰہٰ کے ان الفاظ میں، طریقتکم المثلیٰ، تمہارا مثالی، تمہارا کلچر، تمہاری تہذیب، تمہارا نظام، اس کو بڑا خطرہ درپیش ہے. دنیا کو ہے پھر مارکا روح و بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا. اللہ کو پامر دیے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. تو یہ جو قوت حق ہوتی ہے، کوئی جماعت کے جو تحریک، کوئی جماعت، کوئی طاقت، کوئی جمعیت جو حق کو لے کر کھڑی ہو جائے، تو اس کے لیے بھی اقبال نے جو بات کہی ہے کہ صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم. یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کی وہ تلوار ہوتی ہے کہ جس سے وہ باطل کا قلع قمع کرتا ہے. صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو ہر زمان اپنے عمل کا حساب، اپنا محاسبہ کرتی ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، صحیح جا رہے ہیں، غلط جا رہے ہیں. بہرحال یہ نقشہ جو ہے، بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغہ فاذا ہوا زاہق ولکم الویل مما تصفون ولہ من فی السماوات والارض، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے، اسی کی ملکیت ہے. ومن عندہ، اور جو اس کے پاس ہیں یعنی فرشتے، ولائق مقربین، لا یستکبرون عن عبادتہ، وہ اس کی عبادت کے سے استکبار کی بنا پر، تکبر کے بنا پر گریز نہیں کرتے. ولا یستحسرون، اور اس میں نہ ہی کسی کاہلی اور کسل کو دخل دینے دیتے. یسبحون اللیل والنہار، وہ دن اور رات اللہ کی تسبیح میں لگے ہوئے ہیں. ولا یفترون، اور تھکتے نہیں ہیں. ام اتخذوا آلہۃ من الارض ہم ینشرون، کیا انہوں نے زمین میں اپنے کچھ ایسے معبود اختیار کر لیے ہیں کہ جو ان کو، ان کے اندر افزائش پیدا کریں گے اور ان کو پھیلائیں گے، ان کو ترقی دیں گے تاکہ یہ پھلیں اور پھول سکیں ان کی کرپا سے، ان کی نگاہ کرم سے. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر اس میں ہوتے، اس آسمانوں اور زمین کے اندر اللہ کے سوا بھی کوئی اور آلہہ ہوتے تو یہاں پہ لازماً فساد رونما ہو جاتا. جیسے سورہ بنی اسرائیل میں ہم نے پڑھا تھا کہ اگر کوئی اور خدا بھی ہوتا، اللہ کے ساتھ آلہہ ہوتے، تو وہ یقیناً چڑھائی کرتے، وہ کوشش کرتے کہ وہ یعنی بڑا خدا ہم کیوں نہ بنے، اس کے خلاف بغاوت کرتے. اسی طرح یہ کہ اگر یہ نظام جو ہے، یہ تو بڑا ایک یونٹری نظام ہے، ایک وحدت ہے یہ، اور اس میں یہ کہ دو مرضیاں، دو رائے، ان کا کوئی امکان نہیں ہے، ورنہ یہ کہ فساد ہو جاتا. اسی سے میں دلیل دیا کرتا ہوں کہ ہر ادارے کے لیے اس میں نظم ہو اور ہر طرح سے ٹھیک رہے معاملہ، سربراہ ایک ہونا ضروری ہے. فیملی یہ ایک ادارہ ہے، بہت بڑا ادارہ ہے، بہت اہم ادارہ ہے، اس کا سربراہ ایک ہوگا، یا مرد یا عورت. لیکن یہ کہ مرد زیادہ حقدار ہے. الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضہ علی بعض وبما انفقوا من اموالہم. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اور ہمارے ہاں بھی جو فساد زیادہ ہے وہ یہ جو پارلیمانی نظام ہے، اس میں یہ تثنیہ ہے، سنویت ہے، کہ ہیڈ آف دی سٹیٹ اور ہے، ہیڈ آف دی گورنمنٹ اور ہے. اب ان کے درمیان کیا تقسیم ہو اختیارات کی، کوئی اس کے لیے بات بنتی نہیں ہے، کوئی تھیوریٹیکلی ممکن نہیں ہے. یا تو ایک جو ہے وہ صرف ایک نمائشی اور درشنی ہوگا، یا صدر درشنی ہوگا، نمائشی ہوگا، اس کی حیثیت کوئی نہیں ہوگی، یا وزیر اعظم جو ہے وہ کٹھ پتلی ہوگا، اس کی حیثیت کوئی نہیں ہوگی. لیکن یہ تقسیم جو ہے یہی غلط ہے.
صحیح اور منطقی نظام اور توحیدی نظام جس کو کہا جائے گا وہ در حقیقت صدارتی نظام ہے, جس میں صدر کے پاس اختیار ہے, وہ ہیڈ آف دی سٹیٹ بھی ہے, ہیڈ آف دی گورنمنٹ بھی ہے. لو کان فیہما آلہۃ للہ لفسدتا, اگر آسمان اور زمین میں کوئی ایک اللہ کے سوا کوئی اور الہ ہوتے تو ان دونوں کے اندر فساد رونما ہو جاتا. فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون, تو اللہ پاک ہے, پاکی ہے اللہ کی جو عرش کا مالک ہے ان تمام چیزوں سے کہ جو یہ بیان کرتے ہیں. لا یسأل عما یفعل, وہ جو کچھ کرتا ہے کوئی اسے پوچھنے والا نہیں, کوئی بات پوچھ کرنے والا اس سے نہیں ہے. وہم یسألون, باقی سب جو کچھ کرتے ہیں ان سے پوچھا جائے گا. ابھی اتخذوا من دونہ آلہہ, کیا انہوں نے اللہ کے سوا کچھ اور آلہہ اختیار کر لیے ہیں؟ قل ہاتوا برہانکم, کہیے کہ لاؤ دلیل. ھذا ذکر من معی و ذکر من قبلی, یہ جو قرآن میں پیش کر رہا ہوں یہ ذکر ہے ان لوگوں کے لیے بھی جو میرے ساتھ ہیں, اور ذکر تھا ان کے لیے بھی, ان کا بھی ذکر اس میں موجود ہے جو مجھ سے پہلے تھے. بل اکثرہم لا یعلمون الحق, ان میں سے اکثریت کا حال یہ ہے کہ وہ حق کو نہیں پہچانتے. فہم معرضون, اس لیے اعراض کر رہے ہیں. وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ, اور ہم نے آپ سے پہلے نہیں بھیجا کوئی رسول مگر یہ کہ اس کی جانب یہ وحی کی. کیا وحی کی؟ انہ لا الہ الا انا فاعبدون, کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے, پس میری ہی بندگی اور پرستش کرو. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانہ, انہوں نے کہا کہ رحمان نے کسی کو اپنا بیٹا بنایا, اولاد بنایا, وہ پاک ہے. بل عباد المکرمون, یہ اس کی بیٹیاں نہیں ہیں فرشتے, یہ اس کے بندے ہیں, اس کی مخلوق ہیں, یہ فرشتے ہیں. عباد المکرمون, اس کے بندے ہیں, ہاں باعزت بندے ہیں, ان کو اللہ نے ایک مقام دیا ہے, وہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں. عباد المکرمون, اسی طریقے سے اولیاء اللہ ہیں, وہ بھی عباد المکرمون, کوئی ہو, چاہے شیخ عبد القادر جیلانی ہو یا کوئی معین الدین چشتی ہو, کوئی بھی ہو, اللہ کے نیک بندے ہیں, اللہ کے ہاں ان کا مقام ہے, بلند ہے. قدم صدق عند ربہم لا یسبقونہ بالقول, وہ اس سے پہلے بات نہیں کرتے, یعنی اس سے آگے بڑھ کر بات نہیں کرتے, بلکہ یہ کہ منتظر رہتے ہیں. وہم بامر ہی یعملون, البتہ جو حکم اس کا ہوتا ہے اس پر وہ عمل کرتے ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں جو چربل قسم کے شاگرد ہوتے ہیں, جو استاد سے بھی پہلے بولتے ہیں, استاد کو پڑھانا چاہتے ہیں, تو فرشتے جو ہیں وہ اس طرح کے نہیں ہیں. لا یسبقونہ بالقول, اس سے آگے پہلے بڑھ کر بات نہیں کرتے, وہ جو حکم مل رہا ہے منتظر رہتے ہیں کہ فرمان الہی کیا ہے, اور اس پر وہ تعمیل کرتے ہیں. یعلم ما بین ایدیہم, اللہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے. وما خلفہم, اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے. ولا یشفعون, اور وہ ہرگز شفاعت نہیں کریں گے. الا لمن ارتضا, سوائے اس کے کہ جس کے لیے اللہ راضی ہو. وہم من خشیتہ مشفقون, اور وہ تو خود اللہ کے خوف سے وہ لرزا اور ترسا رہتے ہیں. ومن یقل منہم انی الہ من دونہ, اور جو کوئی بالفرد ان میں سے کہے کہ میں بھی الہ ہوں اللہ کے سوا. فذلک نجزی جہنم, تو اس کا بدلہ پھر ہوگا, اس کو ہم بدلہ دیں گے جہنم کا. کذلک نجزی ظالمین, اسی طریقے سے ہم ظالموں کو بدلہ دیتے ہیں. اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما, کیا دیکھا نہیں لوگوں نے, ان کافروں نے, کہ آسمان اور زمین جو ہیں یہ بند تھے. ففتقناہما, پھر ہم نے ان کو کھول دیا. اس سے جو مفہوم سامنے آتا ہے وہ تو یہی ہے جو سمجھا بھی گیا ہے اور سامنے کی بات ہے, کہ جیسے کہ حبس ہوتا ہے, بند ہے, کوئی ہوا نہیں چل رہی ہے, کچھ نہیں ہے, بالکل ایک طبیعت جان پر بنی ہوئی ہے, کہیں بارش کے آثار نہیں ہیں. تو کانتا رتقن, جیسے کہ آسمان نے بھی اپنے سوتے بند کر دیے ہیں اور زمین کے بھی سوتے خشک ہیں, پھر ہم ان کو کھول دیتے ہیں, پھر بارش برساتے ہیں, پھر یہاں پہ ہریاول ہوتی ہے, پھر ساری زندگی کی چہل پہل شروع ہو جاتی ہے. لیکن اسی میں ایک اشارہ ادھر بھی ہے کہ جب یہ بگ بینگ کے بعد جو ایک بہت بڑا ماس وجود میں آیا ہے, وہ ایک ہوموجینس ماس تھا, اس میں کوئی ڈیفرینسیشن نہیں تھی. پھر اس ماس سے گیلیکسیز وغیرہ بنی ہیں, مختلف اس کے جو ہیں پھر وہ گچھے بننے شروع ہوئے ہیں, ان کے اندر جو ہے فصل پیدا ہوا ہے, اسی سے پھر آسمانوں اور زمین کا ایک علیحدہ نظام بنا ہے. تو یہ ایک ہی ہوموجینس ماس تھا. کانتا رتقن ففتقناہما وجعلنا من الماء کل شیء حی, اور ہم نے پانی ہی سے ہر شے کو جاندار بنایا. یعنی خلقنا نہیں ہے یہاں, جعلنا, حیات جو ہے اس زمین کے اوپر جو بھی حیات ہے, چاہے نباتاتی ہو چاہے حیواناتی ہو, مبدا حیات پانی ہے, مادہ تخلیق مٹی ہے, اور مٹی اور پانی سے مل کر جو گارا بنا, وہ گارا پھر تین بنا, تین لازب بنا, پھر حمائم مسنون بنا, پھر سلسالین من حمائم مسنون بنا, پھر سلسالین کا الفقار بنا, ان سب سے پھر یہ سب کچھ وجود میں آیا. لیکن مبدا حیات جو اس میں وہ پانی ہے. وجعلنا فیہا فجاجاً سبلاً, اور ہم نے اس میں بڑے کشادہ راہیں بنا دی ہیں, یعنی وادیاں ہیں پہاڑوں کے درمیان. لعلکم یہتدون, تعلہم یہتدون, تاکہ یہ راہیاب ہوں, اپنی منزل پر پہنچیں.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا, اور ہم نے آسمان کو بنا دیا ہے ایک ایسی چھت جس کی حفاظت کی گئی ہے, محفوظ چھت. وہم ان آیاتنا موردون, لیکن یہ ہماری آیات سے اعراض کرتے ہیں. ایک تو سقفا محفوظ کا ذکر پہلے آ چکا ہے کہ آسمانوں پر جو ستارے ہیں سمائے دنیا پر, جن کو کہ زینت بھی بنا دیا گیا اس دنیا کے لیے, لیکن یہ ہے کہ ان کی حیثیت ہے کہ جہاں پہ یہ میزائل سینٹرز ہیں کہ جہاں سے اگر یہ جنات جو ہیں شیاطین جن اگر جاتے ہیں اس سے پرے جانے کی کوشش کرتے ہیں اور وہاں سے کچھ غیب کی خبریں لینا چاہتے ہیں تو ان پر میزائل جو ہیں وہاں سے داغے جاتے ہیں, شہاب ثاقب جو آتا ہے. لیکن ایک یہ کانسیپٹ بھی یہاں ہو سکتا ہے کہ ہمارے اس زمین کے گرد جو ہے اوزون لیئر جو ہے یہ بھی اس کی پروٹیکشن کے لیے ہے, اور یہ اوزون لیئر جو ہے یہ کچھ تھن ہو رہی ہے اور اس سے لوگ بڑی کھلبلی مچی ہوئی ہے پوری دنیا میں, یہ جو بھی ماحولیات کے جاننے والے ہیں. تو سقفاً محفوظہ, پھر خود یہ جو ہمارا جو یہ فضا ہے اور یہ ایٹماسفیئر, یہ بھی ہمارے لیے ایک محفوظ شے ہے, اس لیے کہ اگر کوئی شے اوپر سے یہاں آتی ہے تو رگڑ جو کھاتی ہے اس فضا کے اندر تو اسے وہ تحلیل ہو جاتی ہے, زمین کے اوپر گرنے نہیں پاتی. وہم ان آیاتنا موردون, وہو الذی خلق اللیل والنہار والشمس والقمر, وہی ہے جس نے پیدا کیا رات کو اور دن کو اور سورج کو اور چاند کو, کل فی فلک یسبحون, اور یہ سب کے سب اپنے اپنے مدار میں گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, تیر رہے ہیں. وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد, اور اے نبی آپ سے پہلے ہم نے کسی انسان کے لیے دوام نہیں رکھا, کوئی انسان ہمیشہ کے لیے دنیا میں نہیں آیا. افائی متا فہم الخالدون, تو کیا آپ اگر فوت ہو جائیں گے تو کیا یہ لوگ ہمیشہ رہیں گے؟ آخر ابو جہل کو بھی مرنا ہے اور ابو لہب کو بھی مرنا ہے, یہ سب مریں گے. کل نفس ذائقۃ الموت, تمام زی نفس تمام جانداروں کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ, اور اس دنیا کی زندگی میں ہم آزماتے رہتے ہیں تمہیں, کبھی شر سے کبھی خیر سے, اور شر بھی تمہاری مناسبت سے شر ہے کہ تمہیں برا لگتا ہے, تمہارے لیے تکلیف دہ ہے, ناگوار شے ہے, خیر وہ جو تمہارے لیے خوشگوار ہے, خوش آئند ہے, اس سے ہم تمہیں آزماتے رہتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ جسے تم شر سمجھ رہے ہو اس میں حقیقت کے اعتبار سے خیر ہو, اور جسے تم خیر سمجھ رہے ہو وہ حقیقت کے اعتبار سے شر ہو, لیکن پھر بھی تمہارا اپنا ایک تاثر ہے. وَإِلَانَا تُرْجَعُونَ, اور ہماری طرف تم سب کو لوٹا دیا جائے گا. وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا, اور اے نبی جب یہ کافر لوگ آپ کو دیکھتے ہیں تو یہ پھر آپ کا مذاق اڑاتے ہیں, استہزاء کرتے ہیں, تمسخر کر, اچھا اچھا یہ ہے وہ صاحب, اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ نہیں ہے معبود ہمارے, انہوں نے نفی کر دی ہے, یہ ہے وہ. إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ, کیا یہ ہے وہ شخص جو تمہارے معبودوں کی توہین کیا کرتا ہے, گستاخی کرتا ہے کیونکہ کوئی حقیقت نہیں, جو ذکر کرتا ہے تمہارے آلیہ کا. وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَانِهُمْ كَافِرُونَ, اور رحمان کے ذکر سے وہ منکر ہیں, وہ تو اپنے معبودوں کے ذکر سے خوش ہوتے ہیں, اگر لات اور عزیٰ کی بات کی جائے تو خوش ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تو ان کے دل بجھ جاتے ہیں. خُلِقَ الْإِنسَانُ مِنْ عَجَلٍ, انسان کی خلقت میں اجلت پسندی رکھی گئی ہے. یہ نوٹ کر لیجئے کہ انسان کے چونکہ وجود کے دو حصے ہیں, ایک حصہ حیوانی حصہ ہے جو زمین سے بنا ہے, اس میں کئی خلا ہیں, اس میں کئی کمزوریاں ہیں. خلق الانسان ضعیفہ, اس میں ضعف بھی ہے. خلق الانسان من عجل, اجلت پسندی جو ہے وہ اس کی فطرت کے اندر ہے, اس کی سرشت کے اندر ہے, تو یہ سارے خلا موجود ہیں. لیکن یہ کہ جو اس کا دوسرا پہلو ہے روحانی وجود, وہ بہت بلند ہے, اور یہی اصل میں ہے جو سورۃ التین میں بات سامنے آئے گی, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین. اصل انسان تو وہ روح تھی جو پیدا کی گئی اول مرہ, وہ احسن تقویم میں پیدا کی گئی ہے, وہ تو نور سے پیدا کی گئی ہے, لیکن یہ کہ پھر اس روح کو کہاں لا کر رکھا گیا, اس جسم کے اندر جو اس زمین سے پیدا ہوا ہے, اور اس کے اندر جو ہیں بہت سے اس کے اندر کمیاں ہیں, کمزوریاں ہیں, احتیاجیں ہیں. اس کے اندر جو ہے ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اجلت جو ہے یہ اس کے اندر گویا کہ اس کے سرشت کے اندر موجود ہے. سوریکم آیاتی فلا تستعجلون, میں تمہیں اپنی نشانیاں دکھا دوں گا, گھبراؤ نہیں, لیکن یہ کہ جلدی مت مچاؤ. ہمارے جو عذاب کی خبریں ہیں کیا عجب کہ وہ پورا ہوا چاہتی ہوں. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, وہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ وعدہ پورا, کب یہ عذاب آئے گا, کب یہ نشانی دکھاؤ گے اگر تم سچے ہو. لَوْ يَعْلَمُ الَّذِينَ كَفَرُوا حِينَ لَا يَكُفُّونَ عَنْ وُجُوهِهِمُ النَّارَ, کاش کہ انہیں معلوم ہوتا ان کافروں کو کہ ایک وقت وہ آئے گا کہ یہ اپنے چہروں کو بچا نہ سکیں گے آگ سے, ولا عن ظہورہم, نہ اپنی پیٹھوں سے آگ کو دور کر سکیں گے, ولا ہم ینصرون, نہ ان کی مدد کی جائے گی, بل تاتیہم بغتتن, وہ تو پھر آئے گی تو اچانک آئے گی, فتبہتہم, وہ انہیں مبہوت کر دے گی, ان کے ہوش کھو دے گی.
یہ وہی لفظ ہے فبوہت الذی کفر جو نمرود کے بارے میں آیا تھا، فتبہتہم انہیں مبہوت کر دے گی، فلا یستطیعون ردہا پھر وہ اس مصیبت کو یا اس قیامت کو یا اس عذاب کو نہ تو استطاعت رکھیں گے اسے لوٹا دینے کی، ولا ہم ینظرون نہ انہیں کوئی مہلت ملے گی۔ وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، اور اے نبی آپ سے پہلے جو رسول آئے ہیں ان کا بھی استہزاء ہوا ہے، برداشت کیجئے، صبر کیجئے، اپنا فرض ادا کرتے رہیے۔ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، پھر الٹ پڑی وہی چیزیں اور گھیر لیا انہی چیزوں نے ان کو جو کہ استہزاء کر رہے تھے، جس چیز کا کہ وہ استہزاء کیا کرتے تھے، وہی عذاب آیا اور پھر یہ کہ وہ نسیہ منسیہ کر دیے گئے۔ قُلْ مَنْ يَكْلَؤُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، ان سے پوچھئے کون ہے جو تمہاری نگہبانی کرتا ہے، تمہاری حفاظت کرتا ہے۔ دیکھیں تیسری مرتبہ یہ مضمون آ رہا ہے، یہ بھی آیا کہ یرسل علیکم حفظہ، اس کی طرف سے محافظ ہیں تمہارے، حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہاں پھر فرمایا کون تمہاری نگہبانی کر رہا ہے، باللیل والنہار من الرحمن، رحمان کی جانب سے اللہ کی طرف سے تمہارے باڈی گارڈ ہیں۔ بل ہم عن ذکر ربہم معرضون، اس کے باوجود وہ لوگ اپنے رب کے ذکر اور اس کی یاد سے اور اس کی نصیحت سے اعراض کرتے ہیں۔ ام لہم آلہۃ تمنعہم من دوننا، کیا ان کے آلہہ ہیں جو روک رہے ہیں ان کو، جو ان کی حفاظت کر رہے ہیں ہمارے سوا؟ لا یستطیعون نصر انفسہم، جن کو یہ آلہہ بنائے بیٹھے ہیں وہ تو اپنی نصرت پر بھی قادر نہیں ہیں، اپنی مدد نہیں کر سکتے۔ ولا ہم منا یسحبون، اور نہ ہی ہمارے مقابلے میں ان کی مصاحبت اور ان کی دوستی کسی بھی کام آئے گی۔ بل متانا ہا اولائے واباہم، لیکن ہم نے ان کو اور ان کے آبا و اجداد کو ساز و سامان دیا، دنیاوی نعمتیں دے دیں، باغات دے دیے، محل دے دیے، حتیٰ تعالیٰ علیہم العمر، یہاں تک کہ جب ایک مدت ان پر گزر گئی تو معلوم ہوا کہ وہ سمجھے یہ تو ہماری چیزیں ہیں ہی، اور وہ اس کے اندر مگن ہو گئے اور فرح اور فخور ہو گئے۔ افلا یرون انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، یہ مضمون پہلے آ چکا تھا، چونکہ اسلام اب پھیل رہا تھا، مکے کے ارد گرد بھی لوگ جو ہیں مختلف قبائل جو تھے، کوئی کہیں سے آ گیا، کوئی کہیں سے آ گیا، ایمان لے آیا، تو گویا کہ یہ مکے والوں کا ایک گھراؤ جو ہے باہر سے بھی ہو رہا تھا، ایک تو اندر سے محمد رسول اللہ اور ان کے ساتھی جو دعوت دے رہے تھے، اور ایک یہ کہ ارد گرد جو قبائل تھے جو اسلام کی روشنی ان میں پھیل رہی تھی، تو گویا کہ ادھر سے بھی گھراؤ ہو رہا ہے اور وہ گھراؤ تنگ ہوتا چلا آ رہا ہے۔ افلا یرون انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، کیا یہ دیکھتے نہیں کہ ہم لیے آ رہے ہیں زمین کو ان کے اوپر تنگ کرتے ہوئے، کم کرتے ہوئے چاروں اطراف سے؟ افہم الغالبون، تو کیا ان کا خیال ہے وہ غالب آ جائیں گے، وہ جیت جائیں گے؟ قل انما انذرکم بالوحی، کہہ دیجئے نبی میں تمہیں خبردار کر رہا ہوں وحی کے ذریعے سے، جو بھی وحی میرے پاس آئی ہے۔ ولا يسمع الصم الدعاء اذا ما ينذرون، اور ظاہر بات ہے کہ جو بہرے ہوتے ہیں وہ کسی پکار کو نہیں سنتے جبکہ انہیں خبردار کیا جائے۔ فرض کیجئے کوئی چلا جا رہا ہے بہرا اور اسے کچھ سنائی نہیں دے رہا، اور آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ بھائی تمہارے پیچھے یہ شیر آ رہا ہے، لیکن اسے تو سنائی نہیں دے رہا، لہذا وہ اس خطرے سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکے گا۔ اذا ما ينذرون، جبکہ اس کو ڈرایا جا رہا ہو، خبردار کیا جا رہا ہو۔ ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك، اور اگر کہیں ان کو تیرے رب کے عذاب کا ایک بھبکا بھی لگ جائے، ایک مرتبہ بھی ذرا سی اس کی ایک بھبکا جو ہے ان کو چھو جائے، لَيَقُولُنَّ يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ، تو یہی جو بڑے اکڑ اکڑ کر باتیں کر رہے ہیں اور طنز کر رہے ہیں اور استہزاء کر رہے ہیں، یہی چیخ اٹھیں گے، ہائے ہماری شامت، ہم ہی ظالم تھے۔ وَنَزَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور ہم تو قیامت کے دن ترازوئیں جو ہیں وہ عدل و انصاف کی ترازوئیں لا کر رکھ دیں گے۔ فلا تظلم نفس النفس شیئا، کسی جان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّن خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا، اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل ہوگا ہم اسے لے آئیں گے۔ وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ، اور ہمارے لیے، ہمارا اور ہم حساب لینے کے لیے کافی ہیں، ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، ہم خود حساب لینے کے لیے کافی ہیں۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِّلْمُتَّقِينَ، اور ہم نے موسیٰ کو اور ہارون کو الفرقان دیا تھا، کتاب دی تھی، اور وضیاءً اور روشنی دی تھی، وذکرًا اور نصیحت دی تھی، للمتقین ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ کا تقویٰ رکھتے ہوں، الذین یخشون ربہم بالغیب، جو اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں غیب میں ہونے کے باوجود، وہم من الساعۃ مشفقون، اور وہ قیامت سے بھی وہ ڈرتے رہتے ہیں، لرزا ترسا رہتے ہیں کہ وہ وقت آنے والا ہے، وہ گھڑی آئے گی۔ وہذا ذکر مبارک انزلناہ، اور یہ ذکر ہے
پہلے ہم نے تورات دیا تھا، موسیٰ اور ہارون کو تورات دی تھی، اس میں ذکر بھی تھا، اس میں فرقان بھی تھی، اس میں ضیاء بھی تھا۔ وَحَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ، اور اب یہ ذکر ہے بہت بابرکت جو ہم نے نازل فرمایا ہے۔ اَفَأَنتُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ، تو کیا تم اس کا انکار کر رہے ہو؟ وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ، اور اس سے بھی پہلے، حضرت موسیٰ سے بھی پہلے، ہم نے ابراہیم کو یہ ہدایت اور سعادت کی راہ دکھائی تھی۔ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ، اور ہم اس کی پوری طریقے سے خبر رکھتے تھے۔ اس قال لأبی ہے، اب یہاں بڑا عمدگی کے ساتھ یہ بیان آ رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، وہ ماجرہ جو ان کی قوم کے ساتھ ہوا۔ اس قال لأبی ہے، اور یاد کرو جبکہ انہوں نے کہا تھا اپنے والد سے، وہ قوم ہی اور اپنی قوم سے، ما ہذہ تماثیل الذی انتم لہا عاکفون، یہ کیا یہ مورتیاں ہیں جن کو کہ آپ بیٹھ کر اور دھیان کرتے ہیں، اعتکاف کرتے ہیں، ان کے سامنے بیٹھ کر جو ہے باقاعدہ۔ قالوا وجدنا آباءنا لہا عابدین، انہوں نے کہا کہ ہم نے پایا اپنے آبا و اجداد کو کہ وہ ان کی عبادت اسی طور سے کیا کرتے تھے جیسے ہم کرتے ہیں۔ قال لقد کنتم انتم وآباؤکم فی ضلال مبین، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا ڈنکے کی چوٹ اور دو ٹوک الفاظ میں، یقیناً آپ سب لوگ بھی اور آپ کے آب و اجداد بھی وہ کھلی گمراہی کے اندر مبتلا تھے۔ قالوا اجئتنا بالحق ام انت من اللاعبین، انہوں نے کہا اے ابراہیم تو یہ واقعتاً کوئی قطعی بات کہہ رہے ہو، حق کہہ رہے ہو، کوئی تمہارے پاس علم آیا ہے، تم سنجیدہ ہوئی اس بات کے اندر جو کہہ رہے ہو، یا ایسی طرح کھیل کود کر رہے ہو، ایسے ہی کوئی تھوڑا سا شغل کر رہے ہو تم، انت من اللاعبین۔ قال بل ربکم رب السماوات والارض الذی فطرہن، کہا نہیں، واقعہ یہی ہے کہ تمہارا رب جو ہے وہ آسمانوں اور زمین کا رب ہے جس نے کہ انہیں پیدا کیا۔ وَأَنَا عَلَى ذَلِكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ، اور میں اس کے اوپر گواہ ہوں۔ عَلَى وَجْهِ الْبَصِيرَةِ قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي، یہ میں کوئی اوپری سی بات نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ سوچی سمجھی بات کہہ رہا ہوں۔ وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ، اور خدا کی قسم میں تمہارے ان بتوں کے ساتھ ایک ترکیب کروں گا، ایک چال چلوں گا۔ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ، جبکہ تم چلے جاؤ گے پیٹھ موڑ کر۔ تو جیسے کہ ہندوؤں میں بھی ہوتا ہے کوئی جنم اشٹمی کا میلہ ہوتا ہے، تو کوئی ایسا ان کا میلہ تھا کہ جس میں کوئی جا کر باہر، انہوں نے کھلے میدان میں پوجا کرنی تھی، پورا شہر خالی ہو گیا، کوئی نہیں رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اتنی سقیم، میں تو نہیں جاؤں گا آپ لوگوں کے ساتھ، آپ جائیے۔ وہ سب چلے گئے، شہر خالی تھا، پھر بت خانے میں گھس کر اور تیشہ ایک ہاتھ میں لے کر وہ سارے بت توڑ دیے سوائے ایک بڑے بت کے، اس کو خالی چھوڑ دیا سالم۔ فجعلہم جزازاً، تو کر دیا ان کو چورا چورا، ٹکڑے ٹکڑے۔ الا کبیراً لہم، سوائے ان میں سے جو بڑا تھا۔ لعلہم الیہ یرجعون، شاید کہ وہ اس کی طرف رجوع کریں، کہ اس سے پوچھیں کہ یہ کیا ہوا، کس نے کیا، بلکہ یہ کہ اپنا تیشہ بھی اسی کے کندھے کے اوپر رکھ دیا تھا، کہ جو آلہ واردات ہے وہ بھی اس کے پاس سے برآمد ہو رہی ہے، اور سرکمسٹانشل ایویڈنس بھی یہ ہے کہ باقی سب ٹوٹ گئے، یہ سالم کھڑا ہے، تو اسی نے یہ حرکت کی ہے۔ فجعلہم جزازاً الا کبیراً لہم لعلہم الیہ یرجعون، قالوا من فعل ھذا بآلہتنا، اب آپ سمجھیے اگر کہیں بنارس میں یا متھرا میں کہیں اس قسم کا کوئی معاملہ ہو جائے تو کیا قیامت آ جائے گی۔ وہی قیامت آئی ہوگی اس وقت شہر عر میں، وہ جب آئے انہوں نے دیکھا کہ کیا حشر ہوا ہے ہمارے بتوں کا۔ قالوا من فعل ھذا بآلہتنا انہ لمن الظالمین، کس نے یہ سلوک کیا ہے ہمارے معبودوں کے ساتھ، یقیناً وہ بہت ظالموں میں سے۔ قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم، ان کا کہ ہم نے سنا تھا ایک نوجوان ابراہیم ہے جو ان کا ذکر کیا کرتا تھا، ان کے بارے میں وہ کوئی زبان درازی کیا کرتا تھا کہ ان کی کوئی حقیقت نہیں، تم نے کیسے ان کو معبود بنا لیا ہے، اس کو کہا جاتا ہے ابراہیم، اس کا نام ابراہیم ہے، تو شاید وہی ہے کہ اسی نے یہ کام کیا ہو۔ قالوا فاتوا به على اعین الناس لعلهم يشهدون، لوگوں نے کہا بلاؤ اس کو، پیش کرو تو لوگوں کے سامنے تاکہ لوگ دیکھیں، گواہی دیں کہ کس نے یہ جرم کیا ہے۔ قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراہیم، انہوں نے کہا کہ اے ابراہیم کیا تم نے ہمارے معبودوں کی یہ درگت کی ہے، یہ کام تم نے کیا ہے۔ قال بل فعله كبيرهم هذا، اب یہ بھی وہ توریہ کا انداز ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے، یعنی یہ نہیں کہ وہ بھی یہ نہیں سمجھ رہا کہ میرے کہنے کو یہ سمجھ لیں گے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس نے کیا ہے، بلکہ انہیں صرف مجبور کرنا تھا، آمادہ کرنا تھا کہ اپنے غریبانوں میں جھانکیں ذرا۔ قال بل فعلہ کبیرہم ھذا، اس بڑے نے کیا ہوگا، فسألوہم ان کانوا ینطقون، تو پوچھ لو ان سے اگر یہ بات کرتے ہیں تو۔ فرجعوا الی انفسہم فقالوا انکم انتم ظالمون، تو پھر وہ سرنگو ہو گئے، انہوں نے اپنی طرف اپنے اندر ہی اندر سوچا اور سوچا واقعی بات تو ابراہیم کی ٹھیک ہے، تم ظالم ہو، تم غلط کر رہے ہو، تم نے انہیں معبود سمجھا ہوا تھا،
इनका हाल ये अपनी हिफाजत नहीं कर सके, ये बोल नहीं सकते या बता नहीं सकते किसने इनके साथ ये हशर किया है। सुम्मा नोकेसु अला रुसिहिम, लेकिन फिर वो अपने सरों पर के ओंधे कर दिए गए। एक दिल में एक दफ़ा ख्याल तो आया कि ये इब्राहिम की बात ठीक है, हम गलत हैं, लेकिन फिर वो हमीयत जाहिली, हमारा निज़ाम, हमारी तहजीब, हमारा तमद्दुन, हमारे आबा व अजदाद का तरीक़ा, फिर वो ओंधे हो गए। लक़द अलिम तमा हावलाए यंतकून, इब्राहिम क्या कह रहे हो, हम इससे कैसे पूछें, तुम जानते हो ये बात नहीं कर सकते। काला फ़ताबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफ़ाउकुम शैउ वला यदुर्रुकुम, इब्राहिम ने कहा तो क्या तुम अल्लाह को छोड़कर ऐसी चीज़ों को पूछते हो जो न तुम्हें कोई नफ़ा पहुँचा सकती है कुछ भी, और ना कोई नुकसान पहुँचा सकती हैं। उफ़िल लकुम वले मा ताबुदून मिन दूनिल्लाह, तुफ है तुम पर भी और जिनको तुम पूछते हो अल्लाह के छोड़कर उन पर भी। अफला ताक़िलून, तो क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। कालू हर रकी हो वंसुरु आलिहतकुम इन कुंतुम फ़ाइलीन, जला दो इसको, जला के राख कर दो, डालो इसे आग के अंदर इस इब्राहिम को, और मदद करो अपने माबूदों की, इंतकाम लो अपने माबूदों की तरफ से अगर तुम करने वाले हो। बहरहाल उन्होंने जो भी अलाव जलाया और हज़रत इब्राहिम को डाला, अल्लाह ने हुक्म दिया कुलना या नारकूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम, हमने हुक्म दे दिया आग को कि आग ठंडी हो जा और सलामती बन जा इब्राहिम के हक में। बस यहाँ वो बात जो मैंने आपको कल भी बताई थी कि ये जो कायदा है, कानून है, जो फितरत का, अल्लाह ताला इससे बालातर है। अल्लाह ताला जब चाहे जिस कानून को चाहे तोड़ दे, कानून उसके बनाए हुए हैं, वो कानून का पाबंद नहीं है। लेकिन आम तौर पर रोज़ नहीं वो कानून तोड़ता, अगर रोज़ रोज़ ये कानून टूटते रहते तो कोई साइंस मुमकिन ना होती, कोई टेक्नोलॉजी मुमकिन ना होती, फिर तो कुछ भी नहीं हो सकता था। ये कवानीन जो है, लॉज ऑफ द नेचर और ये लॉज ऑफ फिज़िकल चेंज एंड केमिकल चेंज, ये सारे के सारे जो हैं बड़े पुख्ता कवानीन हैं, अल्लाह के बनाए हुए हैं। अलबत्ता ये है कि ये समझना कि ये अल्लाह भी इनको नहीं तोड़ सकता, ये हिमाकत है। ये हिमाकत वो है जो हमारे यहाँ पिछली सदी से शुरू हुई है और सर सैयद अहमद ख़ान मरहूम ने शुरू की, और ये कि इन तमाम मौजज़ात की जो है ऐसी को ताबीर कि जिससे वो नेचुरल फिनोमिना महसूस होने लगे कि ये दरिया समंदर फटा वटा नहीं था, बल्कि ये तो मद्दोजदर की बात थी। जब समंदर जज़र पर था, पीछे हटा हुआ था, हज़रत मूसा अपनी कौम को लेकर निकल गए, जब फिरौन आया तो वो मद पर आ गया तो वो डूब गए, वही हो गया, इसके सिवा कुछ नहीं। लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं दर हकीकत उसके पीछे क्या अकीदा है कि ये कवानीन अटल हैं। मैं इनसे कहूँगा मुस्तकिल तो हैं, अटल नहीं है। अल्लाह ताला जब चाहे जिस कानून को चाहे तोड़ दे अपने किसी हुक्म से, और उसी का नाम मौजज़ा है। कुलना या नारकूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम व अरादू बही कैदन फजालना हुमुल अक्सरीन, और उन्होंने इसके साथ एक चाल चली थी लेकिन हमने उन्हीं को कर दिया घाटे में। ये काफ़ी तवील अरसे तक मैं सोचता रहा कि इसमें चाल की बात कौन सी थी, और अफसोस ये है कि मुझे कहीं मिली नहीं बात। इसके बाद उधर मुंतकिल हुआ दिन कि चाल ये थी, उनका ये ख्याल था कि हज़रत इब्राहिम अभी तो ठीक है, ये खड़े हुए हैं, बड़े डट कर बातें कर रहे हैं, जब आग के अलाव के किनारे ले जाके खड़े करेंगे तो सब इनके होश ठिकाने आ जाएंगे, फिर ये तौबा कर लेंगे। वो ये समझते थे कि ये सारा जो है हम कर रहे हैं इसके साथ, लेकिन ये कि ये बिल आखिर तौबा कर लेगा जान बचाने के लिए। लेकिन ये कि अल्लाह ताला ने उसके बरक्स किया, व अरादू भी कैदन, उन्होंने चाहा उसके साथ एक चाल, फजालना हूँ लक्सरीन, लेकिन वही जो है खिसारे में रहे और नाकाम हो गए। बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महव तमाशाए लबे बाम अभी, व नजैना हुआ लूतन लती बारकना फ़िहा लिलआलमीन, और हमने फिर निजात दे दी उनको भी और लूत को भी। लूत उनके भतीजे हैं, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम पर ये ईमान ले आए थे और हज़रत इब्राहिम के साथ ही फिर इन्होंने हिजरत की है, और ये यहाँ से इराक़ से चलकर पहले शाम गए हैं, और शाम के शिमाली इलाके में जाने के बाद फिर नीचे उतरे, इसलिए कि दरमियान में बड़ा ज़बरदस्त सहरा है, वो सहरा तकरीबन नाकाबिल अबूर था, ये शर्क़ अर्दन वगैरह का इलाका जो है, तो वो तो ये समझिए कि उस बड़े मशरक़ी किनारे इराक़ के मशरक़ी इलाके की तरफ से होते हुए सीधे ऊपर जाके शाम पहुँच गए और फिर ज़रा नीचे उतर कर फ़िलिस्तीन के इलाके में आबाद हुए। वनजैनाहु वलूतन लिलअर्ज़ लती बारकना फ़ीहा लिलआलमीन, और हमने उनको निजात देकर उसको भी और लूत को भी उस सरजमीन में पहुँचा दिया जिसमें हमने बरकतें रखी हुई हैं तमाम जहान वालों के लिए। वहबना लहू इसहाक़ व याकूब नाफिला, हमने उसे इसहाक़ अता फरमाया और याकूब इजाफी तौर पर मजीद इनाम, यानी इसहाक जैसा बेटा, याकूब जैसा पोता। वकुल्लन जालना सालेहीन, उन दोनों को सबको हमने सालेहीन में से बनाया। व जालना हूँ अइम्मत यहदून अब अमरना, और हमने उनको करार दिया और बना दिया इमाम जो
جو ہدایت دیتے تھے ہمارے حکم سے، وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ، اور ہم نے وحی کر دیا ان کی طرف نیکیوں کے کام اور نماز کا قیام کرنا اور اِیتَاءِ زکوٰۃ اور زکوٰۃ کی ادائیگی، وَکَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، اور وہ ہماری پرستش کرنے والے، ہماری بندگی کرنے والے، ہماری عبادت کرنے والے تھے۔ وَلُوطًا، جیسے کہ میں نے کہا تھا یہ انباء رسل کی بجائے یہ قصص النبیین کے انداز میں اب انبیاء کے کچھ شانیں، کچھ تذکرہ، یہ ایک بڑا گلدستہ آپ کو یہاں بھی ملے گا۔ وَلُوطًا، اور ہم نے لوط کو حکم دیا، آتَيْنَاهُ حُكْمًا، ہم نے اس کو حکم بھی دیا، حکم سے مراد حکمت، وَعِلْمًا، اور علم عطا فرمایا، وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ، اور ان کو بھی ہم نے نجات دی تھی ان بستیوں سے یا اس بستی سے کہ جو بڑے گندے کاموں میں مصروف تھی۔ انہم کانو قوماً سوئن فاسقین، یقیناً وہ ایک قوم ایسی تھی کہ جو بہت ہی بری اور بہت نافرمان لوگوں پر مشتمل تھی۔ وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رَحْمَتِنَا، اور لوط کو ہم نے داخل کیا اپنی رحمت میں، انہ من الصالحین، یقیناً وہ ہمارے صالح بندوں میں سے تھے۔ وَنُوحًا اِذْ نَادَى مِن قَبْلُ، نوح کو بھی بلایا یا نوح کو حکم دیا جب اس نے پکارا، اِذْ نَادَى مِن قَبْلُ، انہوں نے پکارا تھا، دعا کی تھی اللہ سے، فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، جب انہوں نے کہا تھا یہ آ جائے گا آخری پارے میں جا کر کہ انی مغلوب فانتصر، پروردگار میں تو مغلوب ہو گیا ہوں، اب تو مدد کر اور تو ان سے انتقام لے ان کافروں سے، اس کے بعد ان پر عذاب آیا ہے قوم پر۔ وَنُوحًا اِذْ نَادَى مِن قَبْلُ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، تو ہم نے اس کی دعا کو قبول فرمایا، فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، تو ہم نے نجات دی اس کو اور اس کے گھر والوں کو بہت بڑی بڑے کرب اور بہت بڑے دکھ سے کہ جس میں وہ مبتلا تھے۔ وَنَصَرْنَاهُ مِنَ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور ہم نے مدد کی ان کی اس قوم کے مقابلے میں کہ جنہوں نے جھٹلایا تھا ہماری آیات کو، اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمَ سَوْءٍ، وہ بھی بہت ہی برے لوگ تھے، فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ، تو ہم نے ان سب کو غرق کر دیا۔ وَدَاوُودَ، اور داود اور سلیمان کو، وَسُلَيْمَانَ يَحْكُمَانِ فِي الْحَرْثِ، جبکہ وہ ایک کھیتی کے بارے میں فیصلہ کر رہے تھے، اِذْ نَفَشَتْ فِيهِ غَنَمُ الْقَوْمِ، جبکہ اس میں ایک اور قوم کی بکریوں کا ریوڑ جو ہے گھس گیا۔ ایک کھیت، کسی شخص نے بڑی محنت کی، ہل چلایا، بیج ڈالا، ایک فصل تیار کی، لیکن کسی دوسرے قبیلے کی ریوڑ آیا اور گھس کر اس نے ساری کی ساری کھیتی کو تباہ کر دیا۔ وَكُنَّا لِحُكْمِهِمْ شَاهِدِينَ، اب یہ مقدمہ پیش ہوا حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاں، اب اس کا حل کیا کریں، کیسے کریں؟ تو اس میں پھر حضرت سلیمان کو ایک بات اللہ نے سجھا دی، یعنی یہ شہزادے کی حیثیت سے اس وقت دربار میں موجود تھے، تو انہوں نے کہا کہ ایسا کیا جائے کہ اس کی جو یہ بکریاں ہیں، جن بکریوں نے کھیت اجاڑا ہے، یہ بکریاں دے دی جائیں کھیت والے کو، وہ ان کا دودھ پیے، ان سے فائدہ اٹھائے، اور اتنے عرصے میں جس شخص نے یہ بکریوں والا جو ہے اس کے کھیت کو جو کہ اجاڑ دیا تھا، اب دوبارہ کاشت کرے، اس کے اندر بیج ڈالے، اور جب فصل ویسی ہی ہو جائے تو وہ بکریاں واپس لے لے اور فصل والے کو اپنی فصل مل جائے۔ تو گویا کہ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ایک حکیمانہ فیصلہ سجھا دیا حضرت سلیمان کو۔ اِذْ يَحْكُمَانِ فِي الْحَرْثِ اِذْ نَفَشَتْ فِيهِ غَنَمُ الْقَوْمِ وَكُنَّا لِحُكْمِهِمْ شَاهِدِينَ، اور ہم بھی موجود تھے اس وقت، ہم دیکھ رہے تھے جبکہ وہ اس کے فیصلہ کر رہے تھے۔ فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ، تو ہم نے اس کا فہم عطا کر دیا سلیمان کو، سمجھا دی ہم نے وہ بات سلیمان کو۔ وَكُلًّا آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا، اور سب کو، یعنی سلیمان کو بھی داؤد کو بھی، ہم نے حکم، حکمت اور علم عطا کیا۔ وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ، اور داؤد کے ساتھ تو ہم نے پہاڑوں کو مسخر کر دیا، یُسَبِّحْنَا، کہ جو تسبیح کرتے تھے، حضرت داؤد کا لہن تھا، لہن داؤدی مشہور ہے، آواز بڑی اچھی تھی، تو یہ جو مزمور کہلاتے ہیں، زبور کے اندر جو ہے نغمے ہیں، یہ نغمے ہیں اللہ کی حمد کے نغمے، تو وہ نغمے جب وہ آلاپتے تھے اپنی اچھی آواز کے ساتھ، تو پہاڑ بھی ان کے ساتھ وجد میں آ کر اس کی آواز میں آواز ملاتے تھے، اور پرندے بھی ان کے ساتھ وجد میں آ کر شریک ہو جاتے تھے۔ وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ، ہم نے مسخر کر دیا تھا داؤد کے ساتھ پہاڑ کو بھی جو اس کے ساتھ تسبیح کرتے تھے، اور اڑتے ہوئے پرندوں کو بھی۔ وَكُنَّا فَاعِلِينَ، اور یہ سب ہم کرنے والے تھے، کرنے والے ہم ہیں، اختیار ہمارا ہے، قدرت ہماری ہے۔ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لُبُوسٍ لَكُمْ، اور ہم نے اس کو سکھا دی وہ صنعت جس سے تمہارے لیے لباس تیار کریں۔ انہوں نے زرہ بختر ایجاد کی ہے حضرت داؤد علیہ السلام نے، زرہ بختر جس سے کہ جنگ کے موقع پر جو ہے تلوار کے وار سے، نیزے کے وار سے ایک شخص جو ہے وہ اپنے آپ کو بچاتا ہے۔ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لُبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْصِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ، تاکہ وہ بچائے اور حفاظت کرے تمہاری جنگ سے۔ فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ، تو تم شکر کرتے ہو یا نہیں؟
वाले सुलेमान रीहा, और हमने मुसखर कर दिया था सुलेमान के लिए हवा को, आसिफतन, जो बहुत ज़ोर से चलने वाली थी, तजरीब अमर ही, जो उसके हुक्म से चलती थी, इलल अर्दिल लती बारकना फीहा, उस ज़मीन की तरफ के जिसको हमने बरकत अता की थी। कुलना बिकुल शैन आलमीन, और हम इन तमाम चीज़ों का इल्म रखने वाले हैं। वमिन शयातीन, और शयातीन में से हमने बहुत सों को ताबे कर दिया था उनके, मैं यहूसून लहू, जो हज़रत सुलेमान के लिए समंदरों के अंदर गोते लगाते थे और वहाँ से मोती और चीज़ें निकाल कर लाते थे। वह यामलूना आमलन दून ज़ालिक, और दूसरे बहुत से काम भी करते थे। वकुलना लहुम हाफिज़ीन, और हम ही थे उन पर निगरान, यानी दर हकीकत जिन्नात को भी ताबे हमने किया था तो हमने किया था, ये कुदरत हमारी थी सुलेमान की नहीं थी। वह अयूबा, और अयूब पर भी हमारा फजल हुआ, इज़ नादा रब्बहू, जबकि उसने पुकारा अपने परवरदिगार को। ये वो नबी हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने शदीद बीमारियों से आजमाया है, एक से एक बढ़कर बीमारी इन्हें आई, लेकिन ये कि साबिर रहे, ये हर हाल में शुक्र करते रहे अल्लाह का। तो अय्यूब साबिर, असल में उनका सब्र जो है वो मशहूर है, सब्र अय्यूब। वह अय्यूब इज़ नादा रब्बहू, जबकि पुकारा उन्होंने अपने रब को, अन्नी मसनिया दुर्र व अंता अरहमुर राहिमीन, परवरदिगार मुझे बहुत तकलीफ़ जो है वो मुझ पर मुसल्लत हो गई है, और तू बहुत तमाम रहम करने वालों से बढ़कर रहम फरमाने वाला है। फस्तजबना लहू, तो हमने उसकी दुआ भी सुनी, उसकी फरियाद सुनी। फकशफना मा बिही मिन दुर्रिन, जो तकलीफ़ और बीमारी थी हमने उसको खोल दिया, दूर कर दिया। वातैना हो अहलहू, वो बीमारी भी ऐसी कोई जल्दी बीमारी थी जिसके अंदर ताफुन भी था, जिस्म के ऊपर फोड़े, तो उसको सब लोग भाग गए थे, उनके घर वाले जो हैं छोड़ गए थे, लेकिन फिर हमने उनको घर वाले भी लौटा दिए। वातैना हो अहलहू, फिर वो उनके घर वाले भी वापस आ गए। वह मिन मिसलहुम माहुम, और भी अल्लाह ताला ने और भी औलाद अता कर दी, कोई और भी शादी की हो। रहमतम मिन इंदेना, ये सारी चीज़ें थी हमारे पास से रहमत। बज़िक्रा लिल आबिदीन, और ये याद दहानी और नसीहत है अल्लाह की बंदगी करने वालों के लिए। व इस्माईल व इदरीस व ज़ुल्किफ़्ल, इसी तरह इस्माईल और इदरीस और ज़ुल्किफ़्ल को। ज़ुल्किफ़्ल कौन है इनके बारे में समझ लीजिए, इदरीस का पहले जिक्र आ चुका है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पहले, हज़रत आदम और नूह के दरमियान जो दो नबी हैं, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। ज़ुल्किफ़्ल के बारे में और कहीं हमें कुछ मालूम नहीं होता, क़ुरान मजीद में सिर्फ ये नाम आया है ज़ुल्किफ़्ल, लेकिन ये कहाँ थे, किस जगह मबूस हुए, क्या इनकी कोई तफसील है, क़त्ल मालूम नहीं, और अहादीस नबविया में भी कुछ नहीं है इसके बारे में। लेकिन इस दौर में ख्याल पेश किया है, और ये उनका मैं पहले भी तस्करा कर चुका हूँ सूरह कहफ़ के ज़िमन में, मौलाना मनादिर हसन गिलानी रहमतुल्लाह अलैह का ये ख्याल है कि इससे मुराद हैं गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध भी अल्लाह के नबी थे उनके ख्याल में, हम यकीन के साथ कह तो नहीं सकते, लेकिन उनके दलाइल बड़े कवी हैं। कपल वस्तु का शहजादा, कपल, कपल से किफ़ल जो है पे अरबी ज़बान में है नहीं, और वो फे बन जाती है। कफल वाला, कपल वाला, कपल वस्तु का शहजादा, सिद्धार्था बुद्धा, गौतमा बुद्धा, ये जो है ये बहरहाल उनके नाम से आज जो कुछ दुनिया में लोग जो अकायद घड़ लिए हैं उनका हो सकता है, जैसे हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में जो चीज़ें घड़ ली गई हैं, ज़ाहिर बात है हज़रत मसीह की तो वो तालीमात नहीं थी, इसलिए हम नहीं कह सकते कि उनकी असल तालीमात वाक़ेतन वही हों कि जो अल्लाह के नबियों की होती हैं, लेकिन मुझे भी इसके अंदर वज़न मालूम होता है इस दलील के अंदर। कुल्लु मिनस साबिरीन, ये सब के सब थे हमारे सब्र करने वाले बंदे। वादखलनाहुम फी रहमतिना, और हमने दाखिल किया उन्हें अपनी रहमत में। इन्नहुम मिन सालेहीन, ये सब के सब सालेह थे। वज़न्नून इज़्ज़हबा मुगाज़िबन, और वो मछली वाला जबकि वो चला गया गुस्से में भरा हुआ, गज़बनाक होकर। अब ये गज़बनाक किस पर, अल्लाह के ऊपर गुस्सा नहीं था माज़ल्ला, गुस्सा था कौम के ऊपर, इतनी नाहंजार कौम, इतनी मैंने इनको दावत दी, इतनी तबलीग की, और फिर ये है कि वो कह करके बस अब आदाब आएगा। अल्लाह ताला की तरफ से सिर्फ ये कि एक ख़ता हुई, सहव हो गया कि अल्लाह की तरफ से अभी उनको एक्सप्रेस परमिशन नहीं मिली थी कि वो अपनी कौम को छोड़कर चले जाएं। जैसे हुजूर हमें मालूम होता है सीरत से कि मुंतज़िर रहे, बाकी सब लोगों को आपने इजाज़त दे दी थी मदीने चले जाओ, लेकिन आप मुंतज़िर थे कि अल्लाह ताला की तरफ से वाज़े इजाज़त मिले। रसूल अपनी जगह नहीं छोड़ सकता जब तक कि अल्लाह की तरफ से हुक्म ना आ जाए। बस ये उनसे अपने, चूँकि वो हमीयत हक, वो हक की गैरत इतनी थी, उस जोश में आकर अपनी कौम से नाराज़ होकर ये एक साहब उनसे हो गया। लेकिन ये कि बड़े लोगों का छोटा सा मामला भी जो होता है, फिर अल्लाह ताला के यहाँ उसका जिक्र जो होता है बड़े सख्त अल्फाज में होता है। अब ये मामला है अल्लाह का और उनके माबेन,
हम ज़ाहिर बात है कि कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो हक़ तो अदा करेंगे, उसका तर्जुमा तो करेंगे, लेकिन ये कि उसे उस पर महमूल न कीजिए ज़ाहिर अल्फाज पर, ये जो है मामला अल्लाह और उनके एक जलील क़द्र रसूल के माबेन है। और फिर यही वो रसूल हैं जिनके बारे में मैंने आपको हदीस सुनाई है हुज़ूर की कि मुझे यूनुस इब्ने मत्ता पर भी फजीलत मत दो, मेरी फजीलत का मामला न करो। वज़न्नून, मछली वाला इसलिए कहते हैं कि उन्हें फिर मछली ने निगल लिया था, उसके पेट में वो रहे। वज़न्नून ज़हब मुआज़िबन, जबकि वो गुस्से में भरे हुए चले गए। फ़ज़न्ना लन नक़दिर अलैह, तो शायद उसने ये गुमान किया कि हम उसे पकड़ ना सकेंगे या हम उस पर वो काबू में ना ला सकेंगे। वल्लाहु आलम, ये अल्फाज जो हैं बड़े सख्त हैं, यानी ये कि मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब ने ये लिखा है कि उनके तर्ज़ अमल से देखने वाला ये समझ सकता था कि शायद उन्होंने समझा है कि अल्लाह ताला उनको पकड़ ना सकेगा, लेकिन ज़ाहिर बात है कि इसका कोई इम्कान नहीं कि ऐसा कोई ख्याल हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के दिल में पैदा हो। फ़नादा फ़िल ज़ुलुमात, फिर क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने वो जो कश्ती जिसमें वो जा रहे थे उस कश्ती के अंदर, वो सूरत बाद में भी कहीं आ जाएगी, तो फिर ये कि वो मछली के पेट में रहे और वहाँ फिर उन्होंने तस्बीह की है अल्लाह की। फ़नादा फ़िल ज़ुलुमात, तो फिर वो उस तारीकी के अंदर मछली के पेट में अल्लाह ताला को पुकारते रहे, अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिन ज़ालिमीन, कि तेरे सिवा कोई इलाह नहीं है, तू पाक है और यकीनन मैंने ही जुल्म किया, मैं ख़ताकार हूँ, मुझसे गलती हुई है, ए अल्लाह मुआफ़ फरमा दे। ये है जो आयत कहलाती है और इसकी फिर ये कि ख़त्म होता है और इसकी काफ़ी जो है लोगों ने इसके फ़ज़ाइल जो है वो आपके इल्म में है। ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिन ज़ालिमीन, फस्तजबना लहू, तो हमने उसकी दुआ को कबूल किया। वनजैनाहु मिनल गम, और उस गम से, उस गंदोह से, उस कर्ब से उसे निजात दी। वकज़ालिका नुंजिल मोमिनीन, और इसी तरह हम निजात दिया करते हैं अहले ईमान को। वज़करिया, और ज़करिया को, इज़ नादा रब्बहू, जबकि उसने पुकारा अपने रब को, जो हम पढ़ चुके हैं सूरह मरियम में, रब ला तज़रनी फ़र्दन वअंत खैरुल वारिसीन, परवरदिगार मुझे अकेला ना छोड़, मेरे लिए कोई वली हो, मेरे कोई औलाद हो, वो मेरे इस मिशन को आगे लेकर चल सके। वअंत खैरुल वारिसीन, यकीनन तू ही बेहतरीन वारिस है। फस्तजबना लहू, तो हमने उसकी दुआ को सुना। वहबना लहू, और हमने उसे याहिया, हमने याहिया जैसा बेटा उन्हें अता कर दिया। वह असलहना लहू ज़ौजहू, और उसके लिए दुरुस्त कर दिया, सेहतमंद बना दिया उनकी बीवी को। इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात, यकीनन ये वो लोग हैं कि जो भलाइयों में, नेकियों में बहुत बहुत सरगर्मी दिखाते थे। वह यदऊना रगबन व रहबा, और हमें पुकारते रहते थे, हमसे दुआएँ करते रहते थे, रगबत के साथ भी, तवक्को के साथ भी, और रहबन खौफ के साथ भी, बैनुल खौफ व रजा, हमारी पकड़ से और हमारी मुआखज़े से डरते भी रहते थे और साथ ही हमारी रहमत के उम्मीदवार भी रहते थे। वह कानू लना खाशईन, तो सब के सब जो हैं हमारे सामने झुक जाने वाले और हमारा खौफ रखने वाले थे। आप देख रहे हैं ये गुलदस्ता जो है अंबिया के नामों का। वल्लती अहसनत फरजहा, आखिरी जिक्र है, और वो खातून यानी हज़रत मरियम सलामुन अलैहा, जिसने अपनी शर्मगाह की पूरी हिफाजत की, यानी उनकी इफ़त और इस्मत जो है उन्होंने उसको पूरी तरीके से बिल्कुल पाक दामन रहीं। वल्लती अहसनत फरजहा फनफ़खना फ़ीहा मिन रूहिना, तो हमने उसमें फूंक दिया अपनी रूह में से। यही लफ्ज़ कुन जो है वही है कि जो ज़रिया बन गया। फ़जालनाहा वबनाहा, और हमने बना दिया उसको भी और उसके बेटे को भी, आयतल लिल आलमीन, एक निशानी बना दिया तमाम जहान वालों के लिए। इन हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतुम वाहिदा, यकीनन ये एक ही उम्मत है, ये एक उम्मत है तुम्हारी और एक ही उम्मत है। यानी वैसे तो उम्मत इब्राहिम और उम्मत इस्माईल और उम्मत मूसा और उम्मत ईसा और उम्मत मोहम्मद, ये बहुत सी उम्मतें हैं दुनिया में, लेकिन ये जो है ये सब एक उम्मत थे, एक ही दीन था। कानन नासो उम्मतम वाहिदतन, तमाम इंसान शुरू में एक ही उम्मत थे, लेकिन बाद में ये कि लोगों ने पगडंडियाँ निकाल ली, गलत रास्तों पर मुड़ गए, होते होते वो गलत रास्ते इतने दूर चले गए हैं कि पहचानी हुई सूरत भी पहचानी नहीं जाती। अब उनको पहचानना ही मुश्किल है कि उनका कोई ताल्लुक वाकईतन इस दीन हक के साथ था भी कभी। लेकिन यह है कि हकीकत यह है कि ये तमाम अंबिया और रसूल जो हैं ये एक उम्मत है, एक गरोह है, एक इनका रब है अल्लाह, एक ही के मानने वाले हैं, उसी के दीन को लेकर ये आए। हाँ, शरीयतों में ज़माने के इर्तिका के साथ साथ, हालात की तब्दीली के साथ, शरीयतों के अंदर और तफसीली अहकाम में कुछ फ़र्क वाक़ होता रहा। इन हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदतन व अना रब्बुकुम फ़ाबुदून, और मैं हूँ तुम सब का रब, बस मेरी ही बंदगी करो। व तक़त्तऊ अमरहुम बैनहुम, इन्होंने अपने मामले को आपस में टुकड़े टुकड़े कर लिया है।
उड़ाए कुछ वरक लाले ने, कुछ नरगिस ने, कुछ गुल ने, चमन में हर तरफ बिखरी हुई है दास्तां मेरी। तो ये टुकड़े टुकड़े करके लोगों ने अपने तकसीम कर लिया है, जैसे सूरह हिजर में था, कमा अंज़लना अलल मुक्तसिमीन अल्लज़ीना जालुल कुराना अज़ीम। अब हमारे यहाँ भी ये है कि हमारे यहाँ जो मुख्तलिफ ग्रोह हैं, मुख्तलिफ जमातें हैं, मुख्तलिफ मसलक हैं, सब के यहाँ किसी के यहाँ किसी शय की ज़्यादा अहमियत है, किसी के यहाँ किसी शय की ज़्यादा अहमियत है। तो कुरान को भी इस वक्त इस उम्मत ने भी गोया के तकसीम कर लिया है। इस कुरान को एक वहदत की हैसियत से, इसको कुल की हैसियत से लेकर चलना, ये दर हकीकत हमारे लिए ज़रूरी है। और इसके लिए हमें पूरी तरीके से जितनी भी हमारे अंदर इस्तेदात है और इस्तेदाद है, कोशिश करनी चाहिए। वतकत्तऊ अमरहुम बैनहुम, और इन्होंने अपने मामले को आपस में काट फीट लिया, तकसीम कर दिया। कुल्लुन इलैना राजेउन, ये सब के सब बिल आखिर हमारी तरफ लौटने वाले हैं। फमन यामल मिन सालिहात वहुव मोमिनुन, तो जो कोई भी नेक अमल करेगा बशर्ते कि वो मोमिन हो। अगर कोई गैर मोमिन है, ईमान नहीं रखता अल्लाह पर, और कोई नेकी का काम कर रहा है, कोई खिदमत खल का काम कर रहा है, उससे कोई सरोकार अल्लाह का नहीं है, इसलिए कि वो लोगों को दिखावे के लिए कर रहा होगा, या कोई और उसकी गरज होगी, कोई इलेक्शन लड़ना होगा जिसके लिए वो अब ये नेकी के काम कर रहा है और गरीबों के यहाँ जाकर खैरात बांट रहा है। जब तक कि अल्लाह का यकीन नहीं और आखिरत पर ईमान नहीं, कोई नेकी का अमल नेकी नहीं है जब तक कि ईमान बिल्लाह और ईमान बिल आखिरत उसकी जड़ और बुनियाद में मौजूद नहीं है। फमन यअमल मिन सालिहात, तो जो कोई भी नेक अमल करे, वहु मोमिनुन, और वो मोमिन हो, फला कुफरान लिसाईही, तो उसकी सई व जहद, उसकी मेहनत, उसकी जिद्दोजहद, उसकी इसार, उसकी कुर्बानी, उसकी वो अकारत नहीं जाएगी, उसकी नाकदरी नहीं की जाएगी। अल्लाह ताला शकूर है, कदर फरमाने वाला है। वइन्ना लहू कातिबून, और हम खुद लिख रहे हैं उसके सारे काम, इसने मेरे लिए ये किया, इसने मेरे लिए ये किया, मेरे दीन के लिए ये किया, फ़लाँ वक्त इसने ये इसार किया। वह हरामुन अला क़रियतिन अहलकनाहा अन्नहुम ला यरजिऊन, और हराम हो चुका है, मुकर्रर हो चुका है हर बस्ती पर कि जिसको हमने हलाक किया कि अब वो लौटने वाले नहीं हैं। इसके दो मानी हैं, एक तो ये कि जिन बस्तियों पर अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब का गोया कि फ़ैसला हो चुका होता था, तो चाहे नबी आ गया, रसूल आ गया, लेकिन वो लौटने वाले नहीं थे, इसलिए कि वो तो इत्माम हुज्जत के लिए अल्लाह ने रसूल तो भेज दिया है, लेकिन मालूम है कि वो कुफ्र में शिर्क में इतने बढ़ चुके हैं, इतने आगे निकल गए कि लौटने वाले नहीं। और एक ये भी है कि जो बस्ती एक दफ़ा बर्बाद हो गई, फिर उसके लौट कर आबाद होने का सवाल नहीं है। अन्नहुम ला यरजिऊन हत्ता इज़ा फुतिहत याजूज व माजूज वहुम मिन कुल्ले हदबी यंसिलून, यहाँ तक के जब खोल दिए जाएंगे याजूज और माजूज। ये दूसरा मकाम है कि जहाँ पर कुरान मजीद में याजूज और माजूज का जिक्र है, एक ज़ुल्करनैन का के जिक्र में जो सूरह कहफ में हम देख चुके हैं, और उसके हवाले से तो खासी मुतय्यन बात जो है वाज़ हो चुकी है। दरबंद नाम से वो जगह अब भी मौजूद है, नक्शे में मौजूद है, वहाँ आसार मौजूद हैं उस दीवार के, अगरचे वो दीवार बिलफेल नहीं है, लेकिन जैसे किसी जगह पर कोई शय बनी रही हो तो उसके कुछ ना कुछ आसार मिल जाते हैं, जिसके क्या वो पूरे डायमेंशन भी मैंने आपके हवाले कर दिए। लेकिन ये कि एक वक्त वो होगा जो क़्यामत के करीब फिर याजूज माजूज का कोई सैलाब दुनिया में दोबारा आने वाला है। वैसे ये राय कि जो जो ये कॉलोनियल पावर्स आई थी यूरोप की, और ये सब की सब तकरीबन वेस्टर्न यूरोप की थी, ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज से जो उतरे हुए लोग हैं, नॉर्डिक रेसेस जिनको कहते हैं, नॉर्दर्नर्स, नॉर्डिक्स, और ये वेस्ट जो है वाइट एंग्लो सैक्सन्स, ये तकरीबन उन्हीं में से हैं। ज़्यादातर ये लोग आए हैं कि जिन्होंने कॉलोनाइज किया है अफ्रीका को और एशिया को। इस सैलाब के बारे में भी ये बात सही है कि ये भी याजूज माजूज ही का एक सैलाब था। तो यूँ समझिए कि ये मुख्तलिफ मौाक़े पर ये सैलाब जो है इनके बंद खुले हैं, और इन्होंने दुनिया के ऊपर जो है अपने ज़ुल्म व सितम का जो सिलसिला है वो शुरू किया है। चुनांचे इसके बारे में अल्लामा इकबाल का वो शेर भी बहुत सही है कि खुल गए याजूज और माजूज के लश्कर तमाम, चश्म मुस्लिम देख ले तफसीर हरफे यंसलून व मिन कुल्ल हदबी यंसलून, वो हर ऊँचाई के ऊपर से फिसलते हुए चले आएंगे। लेकिन ये जिस तरीके से कि ये आए थे, अब फ्रांसीसी आ गए, वलंदेजी आ गए, बरतानवी आ गए, मलाया और इंडोनेशिया और ये सब के सब गुलाम हो गए, हिंदुस्तान गुलाम हो गया, होते होते ये है कि पूरा एशिया, पूरा अफ्रीका इन्होंने गुलाम बना लिया। इस वक्त ये कि एक दफ़ा वो उनका जो सैलाब है वो पीछे चला गया है, फ़ौजें चली गई हैं, अब जो है बड़े इनविजिबल तरीके पर वो हुकूमत कर रहे हैं। हुकूमत उन्हीं की है अभी, लेकिन ये कि वो बज़ाहिर पपेट्स, सब हमारे कुछ लोग हैं, कोई मुसलमान नाम का बैंकर ही लाकर बिठा दिया गया CBR में, लेकिन है तो वो सिटी बैंक का आदमी है, वो आके बैठा हुआ है, 18 लाख उसकी तनख्वाह है, बहाना। तो ये सब के सब उनके कारिंदे जो हैं वो यहाँ पर आकर बिठा दिए गए हैं, वो सारा निज़ाम जो है इस वक्त या मल्टीनेशनल्स का या IMF का, वर्ल्ड बैंक का, तो ये इस वक्त सूरत है। लेकिन बिल फेल वो जो फ़ौजें थी,
برطانوی فوجیں تھیں اور فرانسیسی فوجیں تھیں اور اطالوی فوجیں تھیں اور فلاں فوجیں وہ نکل چکی ہیں جا چکی ہیں. البتہ ایک مرتبہ پھر یہ سیلاب آنا ہے. اور احادیث نبویہ میں جو معلوم ہوتا ہے کتاب الملاحم وغیرہ میں کہ پہلی جو آرمگیڈون ہونی ہے بہت بڑی جنگ الملحمۃ العظمیٰ, اس میں تو یہودی اور عیسائی قوتیں سب یک طرف ہوں گی اور ادھر سے مسلمان ہوں گے. لیکن یہ کہ یہ مڈل ایسٹ میں یہ جنگ لڑی جائے گی, یہی فلسطین, یہی شام کا میدان, یہی اس کا میدان جنگ بنے گا اور بہت بڑی تباہی یہاں آئے گی. اسی موقع پر حضرت مسیح کا نزول ہے, اسی موقع پر عرب میں ایک لیڈر اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے گا اور وہ ہوں گے حضرت مہدی, حضرت فاطمہ کی نسل میں سے, حضرت حسن کی اولاد میں سے. تو وہاں پر سے بھی ایک دعوت اٹھے گی اور خراسان کے علاقے سے اور مشرقی ممالک میں اسلامی حکومت کو قائم ہو چکے گی, وہاں سے فوجیں جائیں گی. اور پھر یہ ہے کہ جب فتح حاصل ہو جائے گی ان پر حضرت مسیح علیہ السلام کی مدد سے بھی, اور وہ بھی جو معجزانہ ان کے ساتھ جو تائید ہوگی اللہ کی, ان کی نگاہ جہاں تک جائے گی یہودی پگھلتے چلے جائیں گے. معلوم ہوتا ہے کہ لیزر کا جو آج کل اثر ہے, تصور ہے, اللہ تعالیٰ کو بہت بڑا جو ہے وہ لیزر جو ہے سب سے زیادہ مؤثر لیزر ان کی آنکھوں میں وہ کیفیت پیدا کر دے گا کہ پگھلتے چلے جائیں گے. اور پھر یہ کہ اس دجال کو مسیح جو کہے گا کہ میں مسیح ہوں, جو جھوٹا مسیح اینٹی کرائسٹ جو یہودی ہوگا حقیقت میں, اس کو حضرت مسیح قتل کریں گے مقام لد پر. اور لڈا ان کا سب سے بڑا ایئر بیس ہے لڈا, اور حدیث میں آتا ہے مقام لد پر وہ دجال بھاگنے کی فکر میں ہوگا کہ حضرت مسیح اس کو وہاں جا لیں گے اور اسے وہاں قتل کریں گے. تو ان سارے واقعات کے بعد پھر ایک سیلاب اور آئے گا, اور وہ یاجوج و ماجوج کا ایک اور سیلاب ہوگا. یہ پھر ایک اور بہت بڑی شامت آئے گی, یہ ہے کہ جس کا تذکرہ یہاں ہو رہا ہے. حتیٰ اذا فتحت یاجوج و ماجوج وهم من كل حدب ينسلون, اور یہ بھی ہے کہ حدب کہتے ہیں اونچائی کو, ہر اونچائی پر سے پھسلتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ جتنا بھی سینٹرل ایشین ماؤنٹینز کا سلسلہ ہے, ادھر سے ہمالیہ ہے, یہ اس سب کے شمال میں واقع ہیں یہ لوگ, یہ تمام اقوام جو ہیں ادھر سے یہ ان کو کراس کرتے ہوئے یہ اترتے چلے آئیں گے. واقترب الوعد الحق, اور وہ وعدہ جو ہے حق کا وہ قریب آ لگے گا. فَإِذَا هِيَ شَاخِصَةُ الْأَبْصَارُ الَّذِينَ كَفَرُوا, تو کافروں کی نگاہیں اس وقت پتھرا جائیں گی, اٹک کر رہ جائیں گی. خوف کی وجہ سے پھر ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی نگاہ پتھرا جائے, ادھر سے ادھر نہ ہو. يَا وَيْلَنَا قَدْ كُنَّا فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا, وہ کہیں گے ہائے ہماری شامت, ہم تو اس کی طرف سے غفلت ہی میں رہے, بل كنا ظالمين, بلکہ ہم انکار بھی کرتے رہے, ہمیں بتایا بھی گیا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری خبریں بھی دے دی تھیں اور وہ ساری ہماری احادیث کی کتابوں میں بھی موجود تھی, لیکن ہم نے اس کی پرواہ نہیں کی, ادھر توجہ ہی نہیں کی. بلکنا ظالمین, انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم, یقیناً تم اور جن کو تم پوچھتے ہو اللہ کو چھوڑ کر, وہ سب کے سب یہ ایندھن بنیں گے جہنم کا. انتم لہا واردون, اور تمہیں اس میں آ کر رہنا ہے, پہنچ کر رہنا ہے. لو کان ہاؤ آلیہ تم ما وردوہا, اگر یہ آلیہ ہوتے, یہ بت تمہارے اور یہ معبود جن کو پوج رہے ہو تم, تو پھر یہ کہ وہ اس جہنم میں نہ آتے اگر یہ آلیہ ہوتے. وکل فیہا خالدون, اور وہ سب کے سب اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش. لہم فیہا ظفیر وہم فیہا لا یسمعون, اور اس کے وہاں چلانا ہوگا, اور اس میں یہ کہ کوئی کچھ نہ سنیں گے, انہیں کچھ بات سنائی نہیں دی جائے گی, ان کے معبود جو ہے جو ساتھ ہی ان کے جل رہے ہوں گے وہ ان کی کسی چیخ پکار کو سنیں گے نہیں. ان الذین سبقت لهم من الحسنى, یقیناً وہ لوگ جن کے لیے ہماری طرف سے اچھی بات کا فیصلہ ہو چکا ہے, پہلے ہی طے ہو چکا ہے, یہ جنتی ہیں, جنت میں جائیں گے, جن کے لیے ہماری طرف سے یہ بات طے ہو چکی ہے کہ ان کے لیے بھلائی ہے, اولئک انھا مبعدون, یہ اس سے دور رکھے جائیں گے. لا يسمعون حسیسہا, یعنی ایک دفعہ تو آنا ہے, مشاہدہ تو کرا دیا جائے گا, ام منکم الا واردھا, لیکن پھر یہ کہ ان کو وہاں سے دور لے جایا جائے گا, پھر یہ کہ لا يسمعون حسیسہا, پھر وہ اس کی آہٹ تک نہیں سنیں گے. وہم فی مشتہت انفسهم خالدون, اور بلکہ وہ جو بھی ان کی دلوں کی خواہش ہوگی, جو دل پسند چیزیں ہوں گی, جو ان کے نفس چاہیں گے, تمام مرغوبات نفس ان کو فراہم کر دی جائیں گی اور ان کے اندر وہ رہیں گے اور وہاں پر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. فی مشتہت انفسهم, جو بھی اشتہا ہوگی ان کے جانوں کی. لا يحزنهم الفضل الاکبر, یہ جو فضل اکبر آنے والا ہے جس سے کہ شروع ہو رہی ہے سورہ حج آگے چل کر, ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, یہ فضا اکبر جو ہے ان کو نقصان نہیں پہنچائے گی, انہیں حزن نہیں پہنچائے گی. وتتلقاہم الملائکۃ ھذا یومکم, اور ان سے فرشتے ملاقات کریں گے آ کر. ھذا یومکم الذی کنتم توعدون, یہ ہے وہ دن آپ کا جس کا آپ سے وعدہ کیا گیا تھا, آج آپ کو خلعتیں ملیں گی, انعامات سے نوازا جائے گا, آپ کی قدر افزائی ہوگی, آپ کی مہمان نوازی ہوگی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.